अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आज मुझे एक बड़े अहम मसले पर बात करनी है और इस मामले के हवाले से पिछले चंद माह से बड़ी तशवीशनाक खबरें जो है वो सामने आ रही हैं और ये मामला है हमारे तालीमी इदारों में मुनशियात के इस्तेमाल का। आपको याद होगा अक्टूबर 2016 में एक NGO का सर्वे सामने आया था जिसमें पता चला था कि इस्लामाबाद के 44 तालीमी इदारों में जब सर्वे किया गया तो 44 से 53% तालिब इल्म 12 से 19 साल की उम्र के मुनशियात के आदी पाए गए और शहर के जो एलीट स्कूल से वहां पर जो है वो सूरत-ए-हाल ज्यादा खराब थी। बहरहाल वजारत कैट ने और प्राइवेट स्कूल्स की जानिब से इस सर्वे की जो है वो तरदीद की गई, मगर अब से कुछ रोज पहले जो है वो इसी तरह की एक और गिरफ्तारी हुई। 9 फरवरी 2017 को एक ग्रोह पकड़ा गया जो कि इस्लामाबाद के तालीमी इदारों में बड़े मुनज़्ज़म तरीके से मुनशियात की सप्लाई करता था और ये सप्लाई करने वालों में 2 तालिब इल्म भी शामिल थे। उससे पहले जो है वो 20 जनवरी 2017 को कौमी असम्बली की जो स्टैंडिंग कमेटी बराए तालीम और प्रोफेशनल एजुकेशन है उसमें कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी जो कि शहर की एक मुमताज यूनिवर्सिटी है उसके डीन ने एतराफ किया कि उनके कैंपस पर मुनशियात का इस्तेमाल होता है और ये यूनिवर्सिटी के स्टाफ के लोग इसमें मुलव्वस हैं और फिर ये लोग बड़े ताकतवर हैं और इनके खिलाफ कुछ किया नहीं जा सकता। 6 जनवरी 2016 को इस्लामाबाद में ही ANF ने कार्रवाई की थी और एक और मुनशियात फरोश ग्रोह को गिरफ्तार किया गया था और ये भी वही ग्रोह था जो कि मुनज़्ज़म तरीके से शहर के तालीमी इदारों में मुनशियात फराहम करता था और जो ANF के कमांडर हैं ब्रिगेडियर हमाद, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन तालीमी इदारों के उन्होंने नाम भी लिए। फिर जो है वो इससे एक रोज पहले 5 जनवरी 2017 को लाहौर में भी इसी तरह से एक ग्रोह पकड़ा गया और वो भी यही काम करता था। 14 दिसंबर 2016 को लाहौर की एक मुमताज यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में एक तालिब इल्म जो था वो मुर्दा हालत में मिला था और मुबैना तौर पर जो इब्तदाई तफ्तीश की गई थी उसमें भी ये बात सामने आई थी कि इस तालिब इल्म की जो हलाकत थी वो ड्रग ओवरडोज की वजह से हुई थी। हसास इदारे ने जनवरी 2017 में ही लाहौर के कॉलेजेस के हवाले से एक रिपोर्ट तैयार की थी जिसमें यह पता चला था कि 3 निजी तालीमी इदारों में जो है वो मुनशियात का कारोबार बड़े पैमाने पर हो रहा है। वहां पर जो कैंटीन्स का अमला है, सिक्योरिटी गार्ड, हेल्पर्स जो हैं वो फरोख्त कर रहे हैं और हॉस्टल्स के अंदर जो है वो सूरत-ए-हाल ज्यादा खराब है। बहरहाल ये तो वो खबरें थी जो कि सामने आई और एक और खबर इसी हवाले से आई थी कि 5 जनवरी 2017 को सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी बराए नेशनल हेल्थ सर्विसेज में ग्लोबल यूथ सर्वे का हवाला दिया गया जिसमें पता यह चला कि पाकिस्तान के 5 बड़े शहरों में 9.1% लड़के और 4.1% लड़कियां जो है वो मुनशियात का इस्तेमाल करते हैं और वो इसके आदी हैं। ये सिर्फ वाकयात ही नहीं बल्कि आदाद शुमार भी इस हवाले से बड़े अहम है। यूनाइटेड नेशंस का जो ऑफिस ऑन ड्रग कंट्रोल है उसका एक सर्वे सामने आया था, 2013 का जो सर्वे है उसमें ये पता चला था कि 7.6 मिलियन अफराद पाकिस्तान में मुनशियात के आदी हैं, 78% मर्द हैं, 22% जो है वो खवातीन हैं और बड़ी तादाद इनकी जो है वो 24 साल से कम उम्र अफराद की और खासतौर पर हेरोइन यूजर्स के हवाले से ये कहा गया था कि 8,60,000 के करीब लोग हैं जो कि हेरोइन के इस्तेमाल के आदी हैं और उनकी जो औसत उम्र है हेरोइन के इस्तेमाल करने वालों की वो 24 साल से भी कम है। ये सर्वे तो मौजूद है लेकिन तशवीशनाक बात यह है कि तालीमी इदारों में मुनशियात के इस्तेमाल के हवाले से कोई बाकायदा डाटा जो है वो मैसर नहीं है। वैसे इस पर बात करने के लिए मुझे किसी सर्वे या रिपोर्ट का इंतजार करने की जरूरत नहीं, सब कुछ हम अपने इर्द गिर्द होता हुआ देख रहे हैं। अब किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में चले जाएं और तलबा से बात करें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि यह हकीकत है कि पाकिस्तान के तालीमी इदारे ये लड़ाई लड़ रहे हैं। यह भी हकीकत है कि अफगानिस्तान जो कि मुनशियात पैदा करने वाले दुनिया के पहले 3 ममालिक में शामिल है उसकी 45% मुनशियात पाकिस्तान से होकर गुजरती है। लेकिन हमें और हमारे तालीमी इदारों को क्या करना चाहिए, हमारी हिकमत अमली क्या होनी चाहिए, यह लड़ाई हमने कैसे लड़नी है, ये कल्चर ड्रग कल्चर यहां पर क्यों आम होता जा रहा है, यही मेरे आज के सवालात है। मेरे साथ एक बड़ा रेलिवेंट और कंसर्न पैनल जो है मौजूद है जिनसे मुझे इस इशू पर बात करनी है। उन लोगों का मैं तारुफ करा दूं। सेनेटर तला महमूद साहब रहनुमा है JUIF के स्टैंडिंग कमेटी जो कैट की है और इंटीरियर की उसके रुकन है। तला महमूद साहब बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला। ताहिर आलम साहब साबिक IG हैं इस्लामाबाद के, जो है वो नारकोटिक्स के हवाले से जो है वो इनकी बड़ी गहरी नजर है। ताहिर आलम साहब बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर मोहम्मद अफजल साहब माहिर तालीम है, सदर हैं प्राइवेट स्कूल्स नेटवर्क के, बहुत शुक्रिया, इनसे भी बात होगी। डॉक्टर सदाकत साहब माहिर नफ्सियात हैं, एडिक्शन काउंसलर हैं, रिहेबिलिटेशन स्पेशलिस्ट हैं, लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात होगी। सेनेटर तला महमूद साहब मैं आपसे आगाज करना चाहूंगा, ये मामलात आपके सामने आते रहे, क्या ये वाकई इतना सीरियस मसला है
جتنی ہم اس حوالے سے خبریں سن رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو آپ خبریں سن رہے ہیں یہ اس سے بھی زیادہ سیریس مسئلہ ہے. اچھا. اور میں سمجھتا ہوں یہ آج آپ نے جو پروگرام کیا ہے یہ انتہائی اہم نوعیت کا پروگرام ہے. میں چونکہ کیپٹل ایڈمنسٹریشن کیبنٹ ڈویژن کی اوور سائٹ کمیٹی کا چیئرمین ہوں اور اس حوالے سے میں اوور سائٹ کرتا ہوں جتنے بھی تعلیمی ادارے ہیں, اس کے علاوہ میڈیکل کے حوالے سے, اور نارکوٹکس منسٹری آف انٹیریئر نارکوٹکس کنٹرول کا میں ممبر بھی ہوں, اور اس سے پہلے میں 9 سال منسٹری آف انٹیریئر نارکوٹکس کنٹرول کا چیئرمین رہا ہوں. اس حوالے سے ہم نے اس کے اوپر جو ورکنگ کی نارکوٹکس کنٹرول کے ساتھ میرا بڑا قریبی اس حوالے سے رابطہ رہا, اور ہم نے اس میں سروے بھی کیا. اس میں یہ انتہائی ہمارے لیے یہ ایک امپورٹنٹ اور انتہائی اہم مسئلہ ہے کہ اس وقت پورے پاکستان میں, خاص طور پہ اسلام آباد میں, لڑکیوں اور لڑکوں کے کالجز کے اندر اس چیز کا استعمال آپ کہہ رہے ہیں یہ صرف اسلام آباد اور جن شہروں کا ڈیٹا ہے وہاں پر نہیں ہے بلکہ پورے پاکستان میں اسی طرح کے حالات ہیں. پورے پاکستان میں یہی حالات ہیں, اور اس کے اندر جو میئرمنٹس لینے چاہیے یا جو ان کو گورنمنٹ کو اس کے اندر سٹیپس لینے چاہیے, اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ سٹیپس نہیں لیے جا رہے. بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. میں طاہر عالم صاحب آپ کی اس پر رائے چاہوں گا, کیونکہ دیکھیں انہوں نے کہا, اور یہ سروس بھی جو کچھ سامنے آئے, جو رپورٹس آئے ہیں, اس میں کہا کہ امپورٹڈ منشیات جو ہے وہ یہاں پر ہمارے تعلیمی اداروں میں استعمال ہو رہی. اب ظاہری بات ہے یہ کہیں سے تو آتی ہوں گی شہر کے اندر, لوکل میڈ تو نہیں ہے. یہ کلچر کیوں ہے, یہ ہمارے یہاں پر کیوں پائی جاتی ہیں, ان کی سپلائی کیوں نہیں روکی جا سکتی؟ انفیکٹ آپ یہ حیران ہوں گے کہ بدقسمتی سے یہ پولیس کی پریارٹیز میں شامل نہیں ہے. ڈرگز کو روکنا, ڈرگز ایک کرائم ہے جو پولیس نے کنٹرول کرنا ہے. پولیس تمام کرائم کو کنٹرول کرتی ہے, لیکن پولیس کی جو ہائی اپس ہے, جو قیادت ہے, اس کی زیادہ توجہ ہوتی ہے کہ آپ چوروں کو پکڑو, ڈاکوؤں کو پکڑو, قاتلوں کو پکڑو, دہشت گردی کا خاتمہ کرو, اس طرف زیادہ ہوتی ہے, منشیات کی طرف نہیں ہوتی. منشیات کو کنٹرول کرنے کے جو ادارے ہیں ان میں ANF ہے, اینٹی نارکوٹک فورس ہے, اس کے بعد ہیلتھ ڈپارٹمنٹ خود ہے, اچھا, اس کے ڈرگ انسپیکٹرز ہیں جو ہر ضلع میں موجود ہوتے ہیں, جو میڈیکل سٹور جو اس طرح کی میڈیسن بیچتے ہیں, ڈرگز بیچتے ہیں, ان پر انہیں کنٹرول کرنا چاہیے. پولیس والا کسی میڈیکل سٹور پر چھاپا نہیں ڈال سکتا, کوئی ایسی ڈرگ قبضے میں نہیں لے سکتا. مگر یہ ناکوں پہ تو ہم ہر جگہ جو ہے وہ تلاشیاں لیتے ہوئے انہیں کھڑا ہوا دیکھتے ہیں, جگہ جگہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہاں پہ تو ہمیں یہ لوگ تو نظر نہیں آتے, ANF والے ہو گئے یا جو ہے وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے لوگ. بیسک سبجیکٹ ان کا ہے, پولیس کا یہ سیکنڈری سبجیکٹ ہے. اچھا, اب 1 منٹ صرف مجھے دیجیے گا, میں صرف ڈاکٹر صداقت صاحب آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں یہ پرابلم کتنا سیریس ہے, کیونکہ آپ فرسٹ ہینڈ ڈیل کرتے ہیں اس طرح کے کیسز کے ساتھ, آپ کے پاس لوگ آتے ہیں. نوجوانوں میں ڈرگ کلچر, کیا یہ واقعی بہت ہی سنجیدہ مسئلہ ہے اور اتنا ہی پھیلا ہوا ہے جس طرح سے ہم خبریں سن رہے ہیں, جس طرح سے یہ سروے سامنے آ رہے ہیں؟ میں پچھلے 40 سال سے اس شعبے میں کام کر رہا ہوں, اور لاہور, کراچی اور اسلام آباد میں. تو یہ جو پچھلے دنوں خبریں آتی رہی ہیں بہت سکیری قسم کی, جس سے والدین بہت پریشان ہیں اور وہ اپنے بچوں کو اسکول, کالج اور یونیورسٹی بھیجتے ہوئے بہت خطرات محسوس کرتے ہیں. حقیقت میں یہ خبریں بے پر کی اڑی ہوئی ہیں, اور جو ہم نے سروے کیا لاہور, کراچی, اسلام آباد میں ولنگ ویز کے انڈر, اس کے مطابق اسکولوں, کالجوں اور یونیورسٹیوں میں ڈرگز کی صورتحال وہی ہے جو سوسائٹی میں ہے, یعنی جسے اقوام متحدہ کی سورسز نے 7.6 ملین کہا, جو کہ پاکستانی آبادی کا تقریباً 4% بنتا ہے. تو جب ہم نے کنفرم کیا تو جو سب سے زیادہ ریسنٹلی خبریں آئی ہیں وہ قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد کے حوالے سے آئی ہیں, اور وہ لاہور میں لمس کے حوالے سے خبریں آئیں جہاں ایک طالب علم کی موت بھی واقع ہو گئی. تو وہاں بھی 4% پایا گیا یہ ریشو جو ایڈکشن کی ریشو ہے. اور تقریباً 10,000 اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں اور 400 کے قریب اس میں ڈرگ ایڈکٹس ہیں لمس میں. تو یہ تقریباً وہی ریشو ہے جو سوسائٹی میں ہے. لیکن تعلیمی درسگاہوں میں لوگوں کا نشہ کرنا بڑی اچنبے کی بات ہے اور اگرچہ تشویش کی بات ہے, اور اسکولوں میں بچوں کا
किसी वक्त सुबह स्कूल आना और वो अंडर द डॉक्टर साहब, नौजवानों में ये इशू तो है, तो मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि ये ड्रग कल्चर हमारे तालीमी इदारों में एग्जिस्ट तो करता है ना, और खासतौर पे तालीमी इदारों और हॉस्टल्स के अंदर? नहीं, इसमें कोई शुबा नहीं कि चूंकि एग्जिस्ट करता है, और हॉस्टल में चूंकि लड़कों को आज़ादी होती है घर से दूर होने की वजह से, लेकिन तालीमी अदारों में ये सोसाइटी से आता है जिसमें जो एयरलाइंस के पायलट्स हैं उनके अंदर मनशियात और अल्कोहल का इस्तेमाल 80% है। यानी 80% पायलट जो है मनशियात और अल्कोहल इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह मुआशरे के दूसरे तबके जैसे ब्यूरोक्रेट्स में ये तकरीबन 70% मनशियात और अल्कोहल का इस्तेमाल पाया जाता है। लॉयर्स के तबके में ये कोई 50 से 60% तक, डॉक्टर्स के तबके में ये पाया जाता है। इसी तरह और अशराफिया के जो तबके हैं, नए नए जो बिजनेस को हैंडल करते हैं, नौजवान आके खानदानी बिजनेस संभालते हैं जब पैसे की ताकत उनके पास आती है। फिर जर्नलिस्ट में जो बहुत असर और रसूख रखते हैं, मनशियात का इस्तेमाल, अल्कोहल का इस्तेमाल 60% है। तो आप मुझे बताइए कि जहां मुआशरे की अशराफिया में, बिजनेसमैनों में और ब्यूरोक्रेट्स में और एयरलाइन पायलट्स में रेशो इतनी ऊंची है, तो उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट आपको लाजमी बात है कि तालीमी इदारों में नजर आएगा, जो बहुत तशवीशनाक है। एक मिनट दीजिएगा डॉक्टर अफजल साहब, प्राइवेट स्कूल्स का इस सारे मामले पर क्या मौक़िफ़ है? क्योंकि कहा यह जाता है कि प्राइवेट स्कूल्स ऐसी जगह होती हैं जहां पर जो है वो लोगों के पास पैसा होता है, पैसे देने वाले जाते हैं। पब्लिक यूनिवर्सिटीज में, पब्लिक सेक्टर में उस तरह से नहीं है, वहां पर जो ये कल्चर ज्यादा है। डू यू एग्री? आप इससे इत्तेफाक करते हैं? नहीं, जो बात सर्वे की है ना, उसको तो चूंकि खुद ही बाद में उसी स्टैंडिंग कमेटी के अंदर जो है वो रिजेक्ट भी कर दिया गया, और अभी जो हुकूमती लेटेस्ट मौक़िफ़ आया क्या का, सर्वे छोड़ दें, सर्वे छोड़ दें, मगर बाकी तो बात भी तो है ना। ये फिर गिरफ्तारियां देखें, गिरफ्तारियां फिर कहां से हो रही हैं? अगर ये गिरफ्तारियां हो रही हैं तो इसका मतलब है कि इस तरह के लोग, इनके खरीदार तो मौजूद हैं ना इन कैंपस? नहीं, जो बात अभी डॉक्टर सदाकत साहब ने की ना, मेरा ख्याल है कि वो हकीकी पोजीशन है जिससे हमें इस चीज़ को आगे बढ़ाना चाहिए। जब कौमों के अंदर जो यूथ है, खास तौर पे यूथ है, उसके लिए पॉजिटिव सरगर्मियां खत्म कर दी जाती हैं ना, तो रहमान भाई फिर वो इस तरह की दूसरी नेगेटिव सरगर्मियों में इन्वॉल्व होती है। होना तो ये चाहिए था कि हमारे यहाँ वो यूथ, वो गवर्नमेंट स्कूलों में हो या प्राइवेट स्कूलों के अंदर हो, अगर उस सर्वे को डिटेल से पढ़ा जाए ना, तो बहुत थोड़ी तादाद है स्कूलों की, एलीट क्लास के स्कूलों की, जिनके यहाँ से सैंपलिंग की गई और उनकी रेशो हमारे सामने रखी गई। अच्छा, चले मुझे सर एक ब्रेक लेनी है। आपने सहूलियात की बात छोड़ दी, तो प्राइवेट स्कूल जो है वो कौन सी सहूलियात देते हैं मुस्बत सरगर्मियों में? ये मैं चाहता हूँ जरा इस पर भी आपकी मैं राय जानूं। एक ब्रेक लेते हैं। ये ड्रग कल्चर का मुकाबला किस तरह से किया जा सकता है? क्या हमारे तालीमी इदारों के पास इस हवाले से कोई हिकमत अमली है या नहीं? इस पर बात जारी रहेगी। इस ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। हमारे तालीमी इदारों में मनशियात का कल्चर, और इस पर बात हो रही है। इस वक्त डॉक्टर परवेज हूद भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं कराची से। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मैं सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहता हूँ, ये जो हमारे तालीमी इदारों में ड्रग कल्चर की बात की जाती है, मनशियात के इस्तेमाल की, ये कितना सीरियस मसला है? क्योंकि इसके हवाले से हमने खबरें भी बहुत सुनी है, फिर कुछ हमने सर्वेस भी देखे। देखिए, मेरा ख्याल है ये सुनी सुनाई बातों के ऊपर हमें एतबार नहीं करना चाहिए। मैं ये तो नहीं देखता कि मेरे स्टूडेंट्स जो है वो नशे में धुत होकर क्लास में आते हैं। हाँ, कुछ स्टूडेंट्स करते होंगे, यकीनी तौर पर ऐसा होता होगा, लेकिन मेरा अपना मुशाहिदा ये है कि अगर ऐसे लोग हैं तो वो इक्का दुक्का हैं। अब रात को क्या होता है, कैसी महफिलें जमती हैं और क्या मनशियात का इस्तेमाल होता है, मुझे उसका इल्म नहीं, इसलिए कि मैं ख़ुद तो हॉस्टल में नहीं रहता हूँ। और मैंने कुछ स्टूडेंट से पूछा है कि ये चीज़ कहाँ तक फैली हुई है, तो वो कहते हैं कि हाँ, ये चीज़ हॉस्टल में है, लेकिन इतनी भी ज़्यादा नहीं है। लिहाजा मैं समझता हूँ कि पुलिस को कैंपस के ऊपर होने का कोई जवाज़ नहीं बनता। आखिर जो हमारी यूनिवर्सिटियाँ हैं, या कोई भी यूनिवर्सिटी है, उसको एक तालीमी इदारे के तौर पर काम करना चाहिए, और ऐसे आला तालीमी इदारे जहां एडल्ट्स होते हैं, जहां ऐसे स्टूडेंट्स आते हैं जो स्कूल के स्टूडेंट्स नहीं हैं, जो अब एडल्ट्स बालिग हो चुके हैं, लिहाजा इनके ऊपर हर वक्त डंडा रखने की जरूरत हरगिज नहीं। तलहा साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे कि कितनी सीरियस प्रॉब्लम है, और दूसरा मैं चाहता हूं जरा फिर हम बात करेंगे इस पर
اس کے لیے حکمت عملی کیا ہونی چاہیے, اس کا مقابلہ کس طرح سے کیا جائے؟ بہت اچھا کوسچن ہے آپ کا کہ اس کا سدباب کیا ہوگا. سب سے پہلے جو سروے ڈاکٹر صداقت صاحب نے بتایا, میں اسے اختلاف رکھتا ہوں. میرے خیال سے یہ بہت بڑی پرسنٹیج ہے جو اس وقت اس چیز کی, ان چیزوں کا استعمال کر رہی ہے. اور یہ صرف آپ اس کو ہیروئن یا دوسری چیزوں تک محدود نہیں کر سکتے. آج کل آ رہی ہیں جس کی قیمت ہے 3,000 سے 5,000, شاید اس سے بھی زیادہ آج کل پرائس ہو ایک ٹیبلٹ کی, اور یہ ٹیبلٹ ساری امپورٹ ہوتی ہیں. ان کا نقطہ یہ تھا کہ جتنے ہم معاشرے میں, سوسائٹی میں یا دیگر طبقوں میں ہیں, اتنی ہی جو ہے وہ ان کالجز میں بھی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے زیادہ ہے؟ بہت زیادہ ہے. اور میں اس سلسلے میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ پچھلے دنوں ہم نے ایک اعلان کیا تھا, اور اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی آپ کے پروگرام سے بھی میرا انشاءاللہ اس کو ہم جلدی کریں گے کہ ہم جتنے بھی یہ ادارے کم از کم جو اسلام آباد کے ہیں تعلیمی ادارے, چاہے وہ جہاں پر اس چیزوں کا استعمال کا ہمیں انفارمیشن ہے, وہاں پہ ہم اب بلڈ ٹیسٹ کرائیں گے ان بچوں کے. اور اس کے لیے انشاءاللہ تعالی میں فروری کے اینڈ میں میٹنگ انشاءاللہ تعالی کال کروں گا. یہ بڑا امپورٹنٹ بات آپ نے کر دی, کیونکہ جو میں نے اپنے ابتدائی میں بھی کہا کہ بھی اس حوالے سے چلیں اگر ایک این جی او کا آپ کہتے ہیں کہ نہیں وہ سروے ٹھیک نہیں تھا, مگر کوئی ڈیٹا تو اویلیبل ہونا چاہیے, کوئی ہمارے پاس اعداد و شمار تو ہونے چاہیے. اس سے ڈیٹا آ جائے گا. جس وقت بلڈ ٹیسٹ ہوگے تو یہ سب پتہ چل جائے گا کہ آپ کی پرسنٹیج کیا ہے. ایک بات. دوسری بات, بالکل فروری اینڈ میں میں نے اس کا اجلاس بلانا ہے, اور انشاءاللہ تعالی اس اجلاس کے اندر ہم نارکوٹکس کنٹرول کو بھی بلائیں گے, اور جو پیرا ہے اور جو گورنمنٹ کے اداروں کے جو کیڈ منسٹری ہے ان سب کو بلائیں گے اور ان کو پابند کریں گے. یہ تو پتہ چلے نا کہ پہلے ایٹ لیسٹ اسلام آباد کا ڈیٹا اکٹھا کریں. دوسری بات میں مگر میرا خیال ہے اسلام آباد سے سینیٹر صاحب یہ تو اسلام آباد یہ تو ہر جگہ پر موجود ہے. ہر جگہ ہے, لیکن کسی ایک جگہ سے تو سٹارٹ لینا ہے. جیسے طاہر عالم صاحب نے بھی ایک ذکر کیا کہ یہاں پر پولیس کے حوالے سے جو آپ فوکس کر رہے ہیں, دیکھیں یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں طاہر عالم صاحب کہ یہ پولیس کا کام نہیں ہے. پولیس کا کام صرف ان کی سپورٹ کرنا ہے, نارکوٹکس کنٹرول والوں کی. آپ کا نارکوٹکس کنٹرول جو آپ کا ادارہ ہے یہ انتہائی کمزور ہے, نہ ان کی اسٹرینتھ پوری ہے. ایک ہاسپٹل تھا یہاں پہ اسلام آباد کے حوالے سے اگر میں بات کروں, وہ بھی بند پڑا تھا. اس کو انہوں نے بڑی مشکل سے آرگنائز کی ہے. ٹھیک ہے, رائٹ. میں ڈاکٹر صداقت صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے ویری کوئکلی ڈیٹا کے حوالے سے, کیونکہ میرا خیال ہے یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے کہ ہمیں یہ تو پتا چلے کہ آخر کتنا بڑا یہ مسئلہ ہے, کتنی خطرناک بات ہے, کتنی تشویش کی بات ہے یہ. دیکھیے ہمارے جو تعلیمی ادارے جن کو ہم نے سروے کیا, اس میں کچھ ہائی اینڈ ادارے ہیں جن کی بدنامی اس بارے میں زیادہ ہے, اور یہ وہی ہیں جن کی تعلیم کے معیار کے حوالے سے بھی شہرت بہت اچھی ہے. یعنی جہاں آپ دیکھتے ہیں کہ داخلہ ملنا مشکل ہوتا ہے یا جن کی ریپوٹیشن تعلیم کے اعتبار سے بہت اچھی ہے, وہاں ہم نے جب سروے کیا جنہیں ہم ہائی اینڈ کہہ رہے ہیں, تو 32% جو طالب علم ہیں وہ سگریٹ پیتے ہیں, اور ان میں سے 32 میں سے 16 جو ہے وہ چرس کا استعمال آف اینڈ آن کرتے ہیں, 8% سگریٹ اور چرس کا استعمال ریگولر کرتے ہیں, اور 4% جو ہیں وہ ہارڈ کور ایڈکٹ ہیں. اور جو لو اینڈ ادارے ہیں جہاں کہ یہ بہت ہی کم پایا جاتا ہے منشیات کا رجحان, اس میں سے ایسے ادارے بھی ہیں جو بالکل ڈرگ فری ہیں, جیسے گورنمنٹ کالج لاہور یونیورسٹی ہے اور کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج ہے. اچھا, میں طاہر عالم صاحب اب آپ کی طرف آتا ہوں. مجھے یہ چیز بتائیے اب کیمپس کی سیکیورٹی کے حوالے سے, کیونکہ جو ہم نے اس پہ چیزیں دیکھی, پتہ یہ چلا کہ یونیورسٹی کے گارڈ, کیفیٹیریا میں کام کرنے والے ہیلپر, یہ لوگ ہیں جو کہ دستیابی ممکن بناتے ہیں کیمپسز کے اوپر. تو کیمپس کی سیکیورٹی کو کس طرح سے بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ کیا کوئی سی سی ٹی وی کیمرے لگانا اس کا حل ہے, یا کوئی اور طریقہ ہو سکتا ہے؟ اے پی ایس کے واقعے کے بعد پولیس کا ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کے ساتھ بہت زیادہ رابطہ بڑھا, اسپیشلی ان کی ٹیررزم کے حوالے سے سیکیورٹی کے لیے. لیکن منشیات کے حوالے سے ان کا آپس میں رابطہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے. میں یہ چاہوں گا کہ ایڈمنسٹریشن, پیرنٹس اور پولیس کے درمیان اس سلسلے میں باقاعدہ کوئی کمیٹیاں بننی چاہیے, اور آپس میں ایسے اسٹوڈنٹس اور ایسے لوگ جو سپلائی کرتے ہیں ان کو کنٹرول کرنا, ان کو گرفت میں لینے کا ایک پلان بننا چاہیے. ابھی صورتحال یہ ہے کہ تعلیمی اداروں میں پولیس کی ایکسیس
नहीं होती, सिक्योरिटी के नुक्ता नजर से अलग बात है, वरना कोई पुलिस वाला तालीमी इदारे में आम हालात में नहीं जो नहीं घुस पुलिस सकता। की प्रेजेंस है कैंपस के ऊपर वो भी नहीं है। वो नहीं है उस तरीके से, तो ये होना चाहिए। दूसरा जो है, अच्छा, आप ये कहते हैं कि होनी चाहिए वहां पर। टेस्ट की बात की तला साहब ने, अब टेस्ट बहुत अच्छी ये तजवीज़ है, लेकिन इसमें फिर हमें कानून साजी आड़े आएगी अगर मैं नहीं अपना मगर टेस्ट मुझे करवाना लगता है हमारे जो तालीमी इदारे भी हैं वो बड़ा इस चीज को दबाना चाहते हैं। वो शायद इस हवाले से बात नहीं करना चाहते क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर इस हवाले से बात की तो फिर बदनामी होगी। इवन पेरेंट्स नहीं चाहेंगे, तालीमी इदारों के सरबराह नहीं चाहेंगे कि उनके स्टूडेंट्स का टेस्ट हो। तो अच्छा। इसमें हमें कोई कानून साजी करनी होगी ताकि कोई इनकार ठीक ना है, कर पता सके तो चले। टेस्ट के लिए। सही। दूसरा जो है, जो मैं समझता हूं कि जब भी कोई मंशियात वाला पकड़ा जाता है, चाहे वो बहुत मामूली मिकदार में कोई मंशियात पकड़ी जाती है, तो वो उधर ही तफ्तीश खत्म हो जाती है, आगे नहीं जाती कि उसने ये मंशियात कहाँ से खरीदी थी और जिसने उससे ली थी उसने कहाँ से ली थी। तो मेरा ख्याल है पुलिस और ANF के दरमियान एक कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए ताकि हम एंड तक पहुंचे, जो सही सप्लाई करने वाला है अच्छा। उस तक पहुंचे। अच्छा। एक और बात कह के मैं बात खत्म करूंगा, ड्रग एक्ट, ये जो टेबलेट्स हैं जिनकी बात की जो 3-3, 4-4 हज़ार की मिलती हैं। अफजल साहब, आपसे ये जानना चाहता हूँ, ये क्या कैंपस की सिक्योरिटी को बेहतर बनाने का कोई तरीका हो सकता है? क्योंकि मेरा ख्याल है ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि कैंपस तक जो ड्रग का एक्सेस है उसको किस तरह से रोका जाए। मैं पहले भी जिक्र कर रहा था कि ये कोई अनहोनी नहीं है, नामुमकिन नहीं है, होना ऐसे ही है जिस तरह ताहिर आलम साहब बता रहे थे कि पेरेंट्स, स्कूल मैनेजमेंट और जो हमारे इदारे हैं इसके रिलेटेड, इनके दरमियान जब कोऑर्डिनेशन डेवलप हो जाएगा ना, तो मैकेनिज्म डेवलप हो सकता है। अब इदारों के अंदर नहीं पहुंचती ड्रग उस तरह, कहीं रास्ते में, कहीं इदारों के बाहर, कहीं रिसेस के दौरान, कहीं हॉस्टल के बाहर, ये बहुत सारे ऐसे मकामात हैं जिनको आइडेंटिफाई हमने भी किया है और मुख्तलिफ इदारे भी कर रहे हैं। तो अब मेरा ख्याल है बजाय इसके कि इसको आप ये कह रहे हैं कि सिर्फ कैंपस से इसका ताल्लुक नहीं है, अगर उन्होंने लेनी हो तो वो कहीं और नहीं, घर में मैं आपको 2-3 मसाले ऐसे भी दे सकता हूं कि जिनके पेरेंट्स जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं, उनके बच्चों की रेशो ज्यादा है। कैंपस से ज्यादा फिर एक यंग जनरेशन का बिल्कुल। मसला आ गया ना कि मैंने यंग तो जनरेशन के पास उसका एक्सेस किस तरह से। मैं वही अर्ज कर रहा हूं कि स्कूल में तो बच्चा 4 से 5 घंटे रहता है, अब बाकी 18 घंटे 19 घंटे सोसाइटी स्कूल एक ऐसी जगह है जहां पर जो है वो सब ऐसे लोग, इस एज ग्रुप के लोग जो है वो इकट्ठे होते हैं, और ये लोग जो है वो पकड़े गए हैं, ये तो सारे स्कूलों को सप्लाई कर रहे थे ना। इनको लगता है कि इनको एक मार्केट वहां पर जो है वो दस्तयाब है, इनके खरीदार वहां पर है, तो ये सारे के सारे उधर आते हैं। चले मुझे सर एक ब्रेक लेने दे, मैं ये इधर आपके नौजवान नस्ल के लिए हमारी क्या हिकमत अमली होनी चाहिए और फिर कैंपस की सिक्योरिटी बेहतर बनाने के लिए क्या किया जा सकता है, इस पर हमारी गुफ्तगू जारी है कि इस ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। हमारी आज की डिबेट, तालीमी इदारों में मुनशियात का इस्तेमाल, क्या हमारे तालीमी इदारे ये लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं, हिकमत अमली क्या होनी चाहिए। ताहिर आलम साहब, ब्रेक पर जाने से पहले अब इक़दामात, असल मसला ये कहा जाता है कि असल मसला इम्प्लीमेंटेशन है। इक़दामात तो आपके पास बहुत सारे हैं, क़वानीन बहुत सारे हैं, 50 मीटर के अंदर आप सिगरेट तक नहीं बेच सकते तालीमी इदारों पर, मगर इन सारी चीज़ों का फिर क्यों फ़ायदा नहीं होता? तो ये लॉज जो बने हैं ये क्यों कारआमद नहीं है? जी, डेफिनेटली फ्लाज है और लाज पर उस तरीके से अमल दरामद नहीं होता। बात हो रही थी कि हम तालीमी इदारों में किस तरह कंट्रोल करें, कि कोई ऐसा मसला नहीं है कि जिसको हम ना कर सकें। हमें एक तो जो उनके गार्ड्स हैं, चौकीदार हैं, और दूसरा अमला है, स्वीपर्स वगैरह, इसकी करेक्टर वेरिफिकेशन करानी होगी। तो पुलिस कर सकती है इनके आबाई मोहल्लों में जाके। मतलब इतना मुश्किल काम नहीं है, ज़ाहिर बात है, जो आपका स्टाफ है। जी हाँ, नंबर 2, हमें इर्द गिर्द जो छाबड़ी वाले हैं उनको देखना होगा, उनके करैक्टर का जायजा लेना होगा। इस तरह के गलत शोहरत के छाबड़ी वालों को करीब नहीं आने देना होगा। बुनियादी जिम्मेदारी आप ये समझ रहे हैं कि तालीमी इदारों की है। सबसे पहला जो चेक है वो तालीमी इदारों को रखना होगा अपने स्टाफ पर और जो उनके स्कूल के आसपास जो लोग फिरते हैं। यकीनन। मैं तला महमूद साहब, ये कहा जाता है अवेयरनेस भी इसका एक हल है। आपकी नजर में क्या है ये जो हिकमत अमली अगर हमें बनानी हो कि हमने अपने तालीमी इदारों को महफूज बनाना है और ऐसे लोगों का एक्सेस जो है वो तालीमी इदारों तक रोकना है, कहां से शुरू किया जाना चाहिए? तालीमी इदारे खुद इसको जब तक स्ट्रांग नहीं करेंगे उस वक्त तक ये मसला हल नहीं होगा। एक बात। दूसरी बात ये कि ये जो बात है कि तालीमी अदारों में डायरेक्ट सप्लाई नहीं हो रही, डायरेक्ट सप्लाई हो रही है, उसमें यूज़ किए जाते हैं तरीक़ेकार, उसमें इवन बच्चों को भी इस्तेमाल किया जाता है। किसी भी बच्चे को अपने साथ अटैच करके
اور یہ بہت سارے واقعات ہوئے ہیں جہاں پہ F6 کے اندر یہ جس واقعے کا پائلٹ میں نے کو ذکر پکڑا کیا گیا۔ 2 طالب علم تھے جو گروہ انہوں نے پکڑا ہے، اس میں طالب علم بھی شامل تھے اور یہ اپلائی کرنے جتنے والوں میں۔ اور اس کے اندر یہ جو چوکیدار ہیں یہ ملوث ہیں، آپ نے صحیح کہا، چھابڑی والے جو ہیں جو چھابڑی کے شکلوں میں وہاں پر موجود ہوتے ہیں، یہ کام کس کا ہے؟ یہ تو ادارے کا کام ہے، ادارے کو نہیں پتا کہ ان کی نظر کے نیچے یہ کیا کچھ ہو رہا ہے۔ ان کو اپنے آپ کو سٹرونگ کرنا پڑے گا، اور یہ جو منشیات کا استعمال ہے یہ آدمی کھلے عام نہیں کرتا، یہ چھپ کے کیا جاتا ہے، اس لیے ان کے پاس یہ فگرز نہیں آ سک رہی اور ہر آدمی چھپاتا ہے اس کو۔ کچھ لوگ ہیں جو فگرز ان کے سامنے آ جاتی ہیں، جو پرسنٹیجز آپ کے پاس آ رہی ہیں، یہ بہت آگے نکل گئی ہے پرسنٹیج۔ اس کی وجہ یہ جو حالات آج کل ہمارے معاشرے کے ہیں، جو مسائل ہیں، اور جو ہم فیسلٹیز کیا دیتے ہیں بچوں کو۔ ابھی آپ جب ذکر کر رہے تھے، میں نے اس حوالے سے نارکوٹکس والوں کے ساتھ مل کے ایک پروگرام شروع کیا تھا، اس میں نے 10,000 بچوں کو میں نے سپورٹس کے جو آئٹمز سے وہ میں نے فری تقسیم کیے تھے۔ اس قسم کے ہم پروگرام جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں، یہ گورنمنٹ کو کرنے چاہیے۔ اچھا، میں اگر ڈاکٹر افضل صاحب، یہ کوئی اتنا مشکل کام تو نہیں ہے کہ اگر پرائیویٹ تعلیمی ادارے اور جو باقی بھی جو سکولز ہیں وہ چاہیں تو اسکول ایڈمنسٹریشن چاہے تو وہ اپنے ارد گرد جو ہے وہ نظر رکھ سکتی ہے اپنے سٹاف کے اوپر اور جو لوگ آس پاس نظر آتے ہیں، ایسا کرنا ممکن ہے تعلیمی اداروں کے لیے؟ ممکن ہے، ہم نے کب انکار کیا کہ ممکن کیوں نہیں ہوتا سر؟ پھر یہی میں تو سوال عرض ہے کر رہا نا، ہوں پھر یہ چیزیں پھر کس طرح سے پہنچ جاتی ہیں؟ رحمان بھائی، میں یہ عرض کر رہا ہوں، ایک تو وہ چونکہ میری باری جو ہے وہ بالکل وقفے کے قریب آتی ہے اور اس کے بعد وہاں پہ چلا جاتا ہے معاملہ۔ میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ایز اے اسٹیک ہولڈر ہم نے کبھی انکار نہیں کیا اور نہ کبھی کریں گے ایز اے شہری پاکستان کے، اور چونکہ بہت بڑی یوتھ ہے ان اداروں کے اندر جن کے ہم ریپریزنٹیٹیو ہیں، جب تک ہمیں آن بورڈ نہیں لیا جائے گا یا ہم آگے نہیں بڑھیں گے، یہ مسئلہ جو ہے اس کا سولوشن نہیں نکال سکتے۔ آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کو آن بورڈ کس طرح سے لیا جائے؟ آپ سے کیا مشورہ کیا جائے؟ بہت آسان اس کا حل ہے کہ والدین، اسکول مینجمنٹ اور جو ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس ہیں، اب دیکھیں نا کہ اب ضروری ہے کہ یو این جو ہے وہ ایک چیز کا تو میرا خیال ہے جو کہ ان دونوں کا، سینیٹر طلحہ محمود کا، طاہر عالم صاحب کا تھا، سب سے پہلی ذمہ داری جو ہے وہ ادارے کی بنتی ہے، اسکول کی بنتی ہے، اسکول کی یا کالج کو اس ادارے کی۔ رحمان، پہلی ذمہ داری والدین کی بنتی ہے۔ جی اچھا ڈاکٹر صاحب ایک منٹ دیجیے گا، میں آتا ہوں ذرا۔ جی بالکل، ڈاکٹر صاحب نے صحیح کہا کہ دیکھیں بچہ، میں نے پہلے ذکر کیا کہ وہ 18 سے 19 گھنٹے گھر رہتا ہے، پھر سوسائٹی کے ساتھ اس کا انٹریکشن ہے، سر اس سے ہم انکار نہیں کر رہے۔ وہ موقع نہیں ملتا جو اسے موقع اسکول میں ملتا ہے۔ میں نہیں، یہی تو میرا پوائنٹ تھا سارا کہ اسکول میں اگر اس کو جو ہے وہ بیچنے والا بھی مل رہا ہے، اسکول میں اس کے ساتھ ایسے ساتھی موجود ہیں جو یہ کام کرتے ہیں، جو اسے کہتے ہیں کہ تم بھی یہ کام کرو، نہیں ایسا تو اسے ماحول تو اسکول میں مل رہا ہے نا، نہیں، گھر ایسا میں تو نہیں اسے ماحول نہیں ہے۔ مل رہا۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں، دیکھیں اگر ہم یا گھر تو آگے ڈیلیور نہیں کر کے جاتے نا ڈرگ، سر یہ دیکھیں یہ ساری یہ اویلیبلٹی کی ہے۔ میں اس کی ایک مثال دینا چاہتا ہوں، یہ سارے کے سارے کیمپسز میں جاتے تھے، میں ایک گھروں میں مثال کوئی ڈیلیور نہیں تھا کرتا۔ ایک مثال تو سن لینا، میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ جب الکولک میڈیسن اور جو نشہ آور ادویات ہیں وہ آپ کی پرسکرپشن کے بغیر ہر فرد تک جو ہے وہ ان کی رسائی ہے کہ کوئی بھی دور پہ دے اور وہ کی گولی لے آتا ہے وہاں سے میڈیکل سٹور سے، تو وہ ہمارا ڈپارٹمنٹ کہاں ہے جس کی یہ ذمہ داری تھی؟ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر یہی جو 40% پوری دنیا کا نشہ جو ہے وہ پاکستان سے اگر ہو کر گزرتا ہے تو اس کو روکنے والے اور اس کو پاکستان سے گزارنے والے جو ڈپارٹمنٹ ہیں، کیا ان کی ذمہ داری نہیں ہے کہ اس کی اویلیبلٹی روکیں؟ اب ذرا ٹھہر جائے گا ڈاکٹر صداقت صاحب، میرے پاس ٹائم کم ہے مگر ایک سوال بڑا اہم ہے۔ تعلیمی اداروں میں کوئی ہم ایسا میکنزم بنا سکتے ہیں کہ اگر ری ہیبلیٹیشن کی جو ہے وہ فیسلٹی جو ہے وہ تعلیمی اداروں میں ہو، جو وہاں پر جو ہے وہ میسر ہو، کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تو بڑی مہنگی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے جو کہ شاید ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا، تو تعلیمی اداروں پر اگر فوکس کریں اور نوجوانوں پہ فوکس کریں تو کیا ہم کوئی ایسا میکنزم بنا سکتے ہیں کہ کیمپسز کے ساتھ جو ہے وہ ایسی کوئی سہولت میسر ہو کہ اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے ایسی تو وہ وہاں پر جا سکے؟ دیکھیں، میکنزم بنانے کی ضرورت نہیں، میکنزم بنایا ہے، آپ کو ویل دوبارہ انوینٹ کرنے کی ضرورت نہیں۔ امریکہ میں ایسے اسٹیٹ آف دی آرٹ میکنزمز ہیں مختلف یونیورسٹیوں میں، جیسے ہارورڈ بزنس اسکول میں، ہارورڈ میڈیکل اسکول میں، اسٹینفورڈ یونیورسٹی میں، کہ وہاں میکنزم موجود ہیں جو کہ فیزیبل ہیں، جن کو باقاعدہ سائنٹیفکلی اسٹڈی کیا گیا ہے کہ طلبہ کو کن کنڈیشنز پہ ایڈمیشن ملتا ہے، پھر انہیں کیسے رینڈملی چنا جاتا ہے سیمپلنگ کے لیے، یورین سیمپلز میں پھر طلبہ جو تماشے کرتے ہیں ان سے کیسے ڈیل کیا جاتا ہے،
اور جن کے سیمپل میں کچھ پازیٹیو ڈرگز آتی ہیں تو پھر ان کے آگے کیا سینکشنز لگتی ہیں, کیسے ان کے ٹیسٹ زیادہ ہوتے ہیں, دوسروں کے کم ہوتے ہیں, پھر کیسے وارننگ سسٹم ہوتا ہے. ہمارے یہاں یہ سب کام ہو سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب, ہمارے یہاں چلے آپ ہم کر رہے ہیں. لاہور میں ایک یونیورسٹی نے, وہ یہ کہتے ہیں مہنگی بھی بہت ہے, ریہیبلیٹیشن کا کام مہنگا بھی بہت ہے. میں آپ کو میں بتاتا ہوں کہ مہنگے کی بات نہیں, پاکستان میں سرکاری سیکٹر میں جتنے بھی ریہیبلیٹیشن سینٹر ہیں خالی پڑے رہتے ہیں, جو فری ہیں, لوگ وہاں جانا پسند نہیں کرتے. وجہ اس کی یہ ہے کہ جو ڈرگ ایڈکشن میں ہوتا ہے وہ ڈرگ کو اپنا پرابلم نہیں سولوشن سمجھتا ہے. تو لاہور کی ایک یونیورسٹی کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں اور اس میں کوئی مشکلات نہیں ہے. جب آپ کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے, آپ کے پاس اختیار ہوتا ہے, پیرنٹل سپورٹ ہوتی ہے, تو والدین جو کہ ریئل سٹیک ہولڈر ہیں اور یونیورسٹی والے بھی ہیں, تو یہ جو خام خواہ ہم کہتے ہیں نا کہ جی بہت شور مچا دیتے ہیں کہ بہت ڈرگز ہے, اس سے تو صرف سکیئر پھیلتا ہے, خوف پھیلتا ہے. ٹھیک ہے, رائٹ. ڈاکٹر صداقت صاحب, میرے پاس ٹائم کم ہے, میں اس لیے چاہتا ہوں ویری کوئکلی میں ڈاکٹر پرویز ہود بھائی کی طرف چلا جاؤں. ڈاکٹر پرویز ہود بھائی, آپ کو کیا لگتا ہے, اب یہ مسئلہ تو ہے کہیں نہ کہیں, اب کیا کرنا ہوگا, ہمارا اگلا قدم, ہماری حکمت عملی کیا ہونی چاہیے اس حوالے سے؟ اول تو میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا کہ ایک ڈرگ کلچر ہماری یونیورسٹیوں کے اندر رہے. اگر 5% استعمال کرتے ہیں یا 10%, تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ چند ایک لوگ ہیں جو منشیات کا استعمال کرتے ہیں. یہ کلچر نہیں بنا. کلچر اس وقت بنتا ہے جب 30, 40, 50% اسٹوڈنٹس یہ منشیات کا استعمال کرتے ہوں. بہرحال اگر 5% بھی ہے تو بھی اچھی بات نہیں ہے. ہمیں کیمپس پر وافر مقدار میں ایسا لٹریچر فراہم کرنا چاہیے کہ آخر ان منشیات کے نقصانات کیا کچھ ہو سکتے ہیں. جب سٹوڈنٹس اس بات کے قائل ہوں گے, یا جب ہم ان کو یہ قائل کر سکیں گے کہ یہ ان کے لیے نقصان دہ چیز ہے, تو قدرتی طور پر اس کا استعمال بھی کم ہو جائے گا. میں اس بات کے قطعاً حق میں نہیں ہوں کہ ہر طرف پولیس والے دندناتے پھریں, ان کے ہاتھ میں ڈنڈے ہوں. آخر ایک تعلیمی ادارے میں ایسے لوگوں کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے, ایک کھلا ماحول ہونا چاہیے. ویسے بھی ہماری یونیورسٹیوں میں کوئی کم قدغنے ہیں سوچ کے اوپر, لباس کے اوپر, اور اب ہم یہ بھی شامل کر لیں کہ آپ جب تک ایک ڈرگ ٹیسٹ نہیں پاس کرتے تو اس وقت تک آپ کو ڈگری نہیں ملے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر ہمیں ایک میانہ روی اختیار کرنے کی ضرورت ہے. اس مسئلے کے اوپر ایک سنجیدہ سوچ کی ضرورت ہے. چلیں رائٹ, بہت شکریہ جی. ڈاکٹر پرویز ہود بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صداقت صاحب, آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر محمد افضل صاحب, سینیٹر طلحہ صاحب, اور جو ہے طاہر عالم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. آج جو ہم نے بات کی ہے, میرا خیال ہے یہ پرابلم کہیں نہ کہیں پر تو ایگزسٹ ضرور کرتا ہے. اس کا سکیل کیا ہے, اس کا پتہ تبھی چلے گا جب کوئی باقاعدہ کو سروے کریں, پتہ چلے کہ ہمارے کیمپسز پر اگر یہ پرابلم ہے ہمارے تعلیمی اداروں میں تو یہ کتنی بڑی, اور پھر کیونکہ یہ لڑائی ہے جو کہ تعلیمی اداروں نے بھی لڑنی ہے, والدین نے بھی لڑنی ہے, اور ہماری جو حکومت ہے جو اوپر اس سارے معاملات کو دیکھتے ہیں انہوں نے بھی لڑنی ہے. تو پھر سب مل کر بیٹھیں اور کوئی باقاعدہ ایک اسٹریٹجی بنائیں, ایک حکمت عملی بنائیں کہ کس طرح سے اس کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے. آج کے پروگرام سے اتنے. میزبان رحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.